दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलामु अलैकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। हुमैरा राना से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि दानिश यूनिवर्सिटी ऑफ इमर्जिंग साइंसेस मयार के एतबार से दुनिया की बेहतरीन यूनिवर्सिटियों में से होगी। शहबाज शरीफ ने इस्लाम मुखालिफ प्रोपेगंडे से निमटने के आलमी दिन के मौके पर अपने पैगाम में कहा है कि पाकिस्तान इस्लाम का हकीकी पैगाम फैलाने के लिए पुरअज़्म है। मुल्क भर में आज यौम तहफ़्फ़ुज़ नामूस रिसालत मनाया जा रहा है, जिसका मकसद हुर्मत रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातिमुन नबिय्यीन की अहमियत को उजागर करना है। उलमाए कराम ने मुतालबा किया है कि इज़हार राय की आज़ादी की आड़ में गुस्ताखाना हरकात की रोकथाम के लिए आलमी क़वानीन बनाए जाएँ। बैनुल-अक़वामी मालियाती फ़ंड ने कहा है कि पाकिस्तान ने उसके रवा प्रोग्राम के तहत $1 अरब की अगली किस्त के हवाले से खासी पेशरफ्त की है। और डेविस कप जूनियर्स का फाइनल आज मलेशिया में पाकिस्तान और इंडोनेशिया के दरमियान खेला जा रहा है। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि दानिश यूनिवर्सिटी ऑफ इमर्जिंग साइंसेस मयार के एतबार से दुनिया की बेहतरीन यूनिवर्सिटीज़ में से होगी। उन्होंने इस्लामाबाद में यूनिवर्सिटी के मकाम के दौरे के मौके पर मुल्क को नई बुलंदियों तक पहुँचाने के लिए सबके लिए मयारी तालीम की अहमियत पर जोर दिया। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि दानिश यूनिवर्सिटी ऑफ इमर्जिंग साइंसेस के लिए 100 एकड़ अराज़ी मुख्तस की गई है और इसे सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कौमी ख़जाने में मुंतकिल किए गए 19 करोड़ पाउंड से तामीर किया जाएगा। उन्होंने कहा कि यूनिवर्सिटी का पहला सेक्शन आइंदा साल 14 अगस्त को फ़ाल कर दिया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि इस यूनिवर्सिटी में अप्लाइड साइंसेस पर तवज्जो दी जाएगी और इस इक़दाम से मुल्क की तक़दीर बदल जाएगी। शहबाज शरीफ ने यकीन दिलाया कि यूनिवर्सिटी में सिर्फ होनहार तलबा को मुकम्मल मेरिट की बुनियाद पर दाखिला दिया जाएगा और मुस्तहिक तलबा को मुफ्त तालीम दी जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि पाकिस्तान इस्लाम का हकीकी पैगाम फैलाने के अपने अज़्म पर मजबूती से कारबंद है, जो मोहब्बत, अमन और रवादारी का सबक देता है। इस्लाम मुखालिफ प्रोपेगंडे से निमटने के आलमी दिन के मौके पर अपने पैगाम में उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने आलमी बिरादरी, इंसानी हुकूक की तंजीमों और आलमी रहनुमाओं से अपने इस मुतालबे का इआदा किया है कि वो इस्लाम मुखालिफ रुझान के खिलाफ आगाही पैदा करें। वज़ीर-ए-आज़म ने कुरान पाक की बेहुरमती, मसाजिद पर हमलों और मुसलमानों के खिलाफ मजहबी अदम बर्दाश्त के दीगर वाक़यात को रोकने पर भी जोर दिया। शहबाज शरीफ ने कहा कि इज़हार राय की आज़ादी की आड़ में तौहीन मज़हब या मुक़द्दस मकामात की बेहुरमती का कोई जवाज़ नहीं है। उन्होंने कहा कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातिमुन नबिय्यीन की नामूस का तहफ़्फ़ुज़ हर मुसलमान का मजहबी फ़रीज़ा ही नहीं बल्कि एक मुक़द्दस अमानत भी है, जिसे हम मुकम्मल ईमान के साथ सरबुलंद रखते हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को अक़वाम मुत्तहिदा में इस अहम मामले की क़यादत करने पर इंतहाई फ़ख्र है। कायम मकाम सदर सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने आलमी सतह पर मुसलमानों से तासुब, नफ़रत और इम्तियाजी सलूक के खिलाफ मुत्तहिद होकर आवाज़ बुलंद करने की ज़रूरत पर जोर दिया है। इस्लामोफोबिया से निमटने के आलमी दिन के मौके पर अपने पैगाम में उन्होंने कहा कि इस्लामोफोबिया की वजह से पुरतशद्दुद वाक़यात के नतीजे में कई मगरबी ममालिक में बेगुनाह मुसलमानों को शहीद किया गया। उन्होंने कहा कि बाज़ ममालिक में इस्लामोफोबिया को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है, जिससे मुसलमानों के खिलाफ तासुब में इजाफा हो रहा है। यूसुफ रज़ा गिलानी ने कहा कि गलत फहमियाँ ख़त्म करने के लिए बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी और मुकालमे को फ़रोग़ दिया जाना चाहिए। कायम मकाम सदर ने कहा कि पाकिस्तान इस्लाम मुखालिफ प्रोपेगंडे से निमटने के लिए अपनी सिफारती, सियासी और समाजी कोशिशें जारी रखेगा। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने हुकूमतों पर जोर दिया है कि वो समाजी हम आहंगी को फ़रोग़ देने और मजहबी आज़ादी के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाएं। उन्होंने इस्लामोफोबिया से निमटने के आलमी दिन के मौके पर अपने पैगाम में मुसलमानों के खिलाफ उभरते हुए महाज पर गहरी तशवीश का इजहार किया। उन्होंने कहा कि ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स को नफ़रत अंगेज़ तकारीर और हिरासा करने के वाक़यात की रोकथाम करनी चाहिए। इस्लामी ताउन तंजीम के सेक्रेटरी जनरल हुसैन इब्राहिम ताहा ने अपने पैगाम में कहा कि ऑनलाइन नफ़रत अंगेज़ तकारीर, इबादतगाहों पर हमलों और मुसलसल इम्तियाजी सलूक के बायस मुसलमानों के खिलाफ वाक़यात में इजाफा होता है। उन्होंने कहा कि इस्लामी ताउन तंजीम अपने शराकतदारों के इश्तराक से इस्लाम मुखालिफ प्रोपेगंडे के खिलाफ अक़लियतों को कानूनी तहफ़्फ़ुज़ की फ़राहमी और हर किस्म की मजहबी नफ़रत से निमटने के लिए मौसर हिकमत अमली को फ़रोग़ दे रही है। उन्होंने कहा कि पायदार इफ़हाम व तफ़हीम और हम आहंगी के लिए बैनुल मज़ाहिब और बैनुल सकाफ़ती मुज़ाकरात नागुज़ीर हैं।
اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم نے کہا ہے کہ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل اسلام مخالف پروپیگنڈے سے نمٹنے کی کوششوں کی قیادت کے لیے جلد ایک خصوصی نمائندہ مقرر کریں گے۔ انہوں نے اسلام مخالف پروپیگنڈے سے نمٹنے کے عالمی دن کے موقع پر اپنے پیغام میں کہا کہ پاکستان اور اسلامی تعاون تنظیم کے رکن ممالک سیکرٹری جنرل اور ان کے خصوصی نمائندے کے ساتھ مل کر اسلام مخالف پروپیگنڈے سے نمٹنے کے لیے جامع لائحہ عمل وضع کریں گے۔ آسٹریلیا کے وزیراعظم اینتھونی البنیز نے کہا ہے کہ ان کا ملک مسلم برادری کے خلاف کسی بھی قسم کی منافرت یا اشتعال انگیز رویے کے خلاف پرعزم ہے۔ انہوں نے اسلاموفوبیا سے نمٹنے کے عالمی دن کے موقع پر اپنے پیغام میں کہا کہ ہم کسی بھی قسم کے اسلام مخالف پروپیگنڈے کو ہرگز برداشت نہیں کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ اسلام مخالف پروپیگنڈے کی آسٹریلیا میں کوئی گنجائش نہیں اور ہم اپنے قوانین کی مدد سے پوری قوت سے اس کا مقابلہ کریں گے۔ آسٹریلیا کے وزیر اعظم نے کہا کہ مسلم برادری ہماری قوم کو جدید خطوط پر استوار کرنے میں اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ آسٹریلیوں کی طرح انہیں بھی اپنی شناخت پر فخر کرنے اور اپنے عقیدے کے مطابق زندگی گزارنے کی مکمل آزادی حاصل ہے۔ ریڈیو پاکستان آج سپہر 4:05 پر اپنے قومی نشریاتی رابطے پر اسلام مخالف پروپیگنڈے کے عالمی دن کی مناسبت سے ایک مباحثہ نشر کرے گا۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ ملک بھر میں آج یوم تحفظ ناموس رسالت منایا جا رہا ہے، جس کا مقصد حرمت رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے۔ اس دن کو منانے کا اعلان وزارت مذہبی امور نے سوشل میڈیا پر گستاخانہ مواد کی روک تھام کے لیے کیا ہے۔ وزارت نے اس سلسلے میں گلگت بلتستان اور آزاد جموں کشمیر سمیت تمام صوبوں کو عوامی سطح پر آگاہی مہم شروع کرنے کی ہدایات جاری کی ہیں۔ وزارت نے عوام بالخصوص نوجوانوں سے بھی اپیل کی ہے کہ وہ سوشل میڈیا کا محتاط استعمال کریں اور کسی بھی گستاخانہ مواد کے بارے میں وزارت مذہبی امور کے آن لائن پورٹل پر اطلاع دیں۔ علماء کرام نے مطالبہ کیا ہے کہ اظہار رائے کی آزادی کی آڑ میں گستاخانہ حرکات کی روک تھام کے لیے عالمی قوانین بنائے جائیں۔ یہ مطالبہ آج اسلام آباد میں وزیر مذہبی امور سردار محمد یوسف کی زیر صدارت علماء کرام کے ایک اجلاس میں کیا گیا۔ اجلاس میں تمام مسلم اور غیر مسلم ممالک پر زور دیا گیا کہ وہ انبیاء کرام علیہ السلام اور مقدسات اسلام کے احترام کو یقینی بنانے کے لیے مؤثر اقدامات کریں۔ ملک بھر کے علماء کرام اور مشائخ سے اپیل کی گئی ہے کہ وہ جمعے کے خطبات میں تحفظ ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کی اہمیت کو اجاگر کریں۔ ان سے یہ بھی کہا گیا کہ وہ نوجوانوں کو سوشل میڈیا کے مثبت اور تعمیری استعمال کی تعلیم دیں اور انہیں گستاخانہ یا اشتعال انگیز مواد کا تبادلہ کرنے سے روکنے کی بھی ترغیب دیں۔ بین الاقوامی مالیاتی فنڈ نے کہا ہے کہ پاکستان نے اس کے رواں پروگرام کے تحت $1 ارب کی اگلی قسط کے حوالے سے خاصی پیش رفت کی ہے اور اس کے علاوہ موسمیاتی لائحہ عمل کے لیے نیا قرض لینے پر بھی اتفاق کیا ہے۔ بلومبرگ کے مطابق پاکستان میں IMF کمیشن کے سربراہ نیتھن پورٹر نے ایک بیان میں کہا کہ IMF کے پروگرام پر سختی سے عمل درآمد کیا گیا ہے اور اس حوالے سے مذاکرات کے ذریعے مختلف شعبوں میں واضح پیش رفت ہوئی ہے۔ نیتھن پورٹر نے کہا کہ حکام کے موسمیاتی اصلاحاتی ایجنڈے سے متعلق مذاکرات میں بھی پیش رفت ہوئی ہے، جس کا مقصد قدرتی آفات سے ہونے والے نقصانات میں کمی لانا ہے۔ بلومبرگ کی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ IMF اور حکومت کے درمیان عملے کی سطح پر معاہدہ طے پانے کے بعد پاکستان $7 ارب قرض کے پیکج کی $1 ارب کی دوسری قسط حاصل کر سکے گا، جو اس نے پچھلے سال حاصل کی تھی۔ رپورٹ میں مزید کہا گیا ہے کہ حکومت نے قرض معاہدے کی شرائط پوری کرنے کے لیے ٹیکس کی زرعی آمدن سے متعلق قانون کی منظوری سمیت متعدد ٹھوس اقدامات کیے۔ بلومبرگ رپورٹ میں مزید بتایا گیا ہے کہ گزشتہ مہینوں میں زر مبادلہ کے ذخائر میں اضافہ ہوا ہے، جبکہ مہنگائی میں کمی آئی ہے، جس سے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو اقتصادی ترقی کے لیے مدد ملی ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ موڈیز اور فچ نے گزشتہ سال پاکستان کی کریڈٹ ریٹنگ اپ گریڈ کر دی ہے۔ صارفین کے حقوق کا عالمی دن آج منایا جا رہا ہے، جس کا مقصد صارفین کے حقوق اور ضروریات کے بارے میں عالمی سطح پر آگاہی پیدا کرنا ہے۔ ریڈیو پاکستان آج سپہر 3:30 بجے اپنے قومی نشریاتی رابطے پر صارفین کے حقوق کے عالمی دن کے موقع پر ایک مباحثہ نشر کرے گا۔ پاکستان اور انڈونیشیا کے درمیان ڈیوس کپ جونیئرز کا فائنل آج ملیشیا میں کھیلا جا رہا ہے۔ اس سے پہلے کوچنگ میں کھیلے گئے سیمی فائنل میں پاکستان نے ویتنام کو 1 کے مقابلے میں 2 سیٹ سے شکست دی تھی۔ پاکستان کے کھلاڑی آفاق خان نے اٹلی کے شہر ٹورین میں اسپیشل اولمپکس عالمی سرمائی کھیلوں میں 100 میٹر سنو شوئنگ دوڑ میں ملک کے لیے طلائی تمغہ جیت لیا ہے۔ رواں ماہ کی 8 تاریخ کو شروع ہونے والی اسپیشل اولمپکس عالمی سرمائی کھیل آج ختم ہو رہے ہیں۔
محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران کشمیر، گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا، شمالی بلوچستان اور بالائی پنجاب میں کہیں کہیں تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے، جبکہ پہاڑوں پر برف باری متوقع ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 17، لاہور 25، پشاور 24، کراچی 33، کوئٹہ 13، گلگت 14، مظفر آباد 10، مری 5، جبکہ سری نگر 8، جموں 20 اور لیہ میں -2 ڈگری سینٹی گریڈ۔ خاص خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر۔ وزیراعظم نے کہا ہے کہ دانش یونیورسٹیز آف ایمرجنگ سائنسز معیار کے اعتبار سے دنیا کی بہترین یونیورسٹیوں میں سے ہوگی۔ ملک بھر میں آج یوم تحفظ ناموس رسالت منایا جا رہا ہے، جس کا مقصد حرمت رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔